ساری چل رہا ہے چل رہا ہے ادا سلام علی سنگ تام باز باز سلام دے گا میرا کھٹا کا ناڑی جمعہ پوری اجل گا ناڑی بھوری ہے مرسی میں فلا کر گا کوئی چا برستان ہزار گنج ہے میں ہوتا کا خاص بجالت دین ہے زبیر خان ہے وزیر خان ہے بھائی دلہ ہے سیوال کرے گا ادا میں فلا کر گا ادا ویڈیو کو دینا خاص کر میں دوستانی فرماش ہے ادا پوری امام دادا فرماش ہے میں فلا موجود ہے فقیر کریم ہوئے بازار فرماش ہے حبیب اللہ فرماش ہے حمید اللہ عباد بابا فرماش ہے سیوا خان فرماش ہے یکی دائرہ جبار فرماش ہے غلی خان عباد بابا فرماش ہے دو بجات خاص کر میں دوستانی فرماش ہے دا آجی رسول بشک بابر عباد بابا فرماش ہے اللہ نار دا یکی محمد جلگری فرماش ہے دومی دائرہ یکی دائرہ فرماش ہے شیر دل سنگانی عباد بابا مٹا دنگانی فرماش ہے ماما آم ہوئے بازار با فرماش ہے حاجی گھنی فرماش بازار باد میری فرماش ہے کام ہوئے بازار با فرماش ہے یکی دو بجر خاص کر فرماش ہے مجید مہکانی ہے بازار باد یکی ہلا بس مہکانی فرماش ہے بازار باد علی مراد مرید فرماش ہے ہزار گنجیا خاص کر فرماش ہیں مری کیمپا ارجو شیرانی بازار باز ناڑی بزری فرماش ہیں گلبیگ مری فرماش ہیں میرا وہ فرماش باز آباد کی پورا دا فرماش ہے میں دوستانی دا وڈرا روف ہوئے بازار باز یا کہ ریاض فرماش ہے استاد اجاز فرماش ہے خاص کر رہا صادق جتے ہوئے بازار با فرماش ہے میں فرا موجود ہیں اللہ سمتا دوستان کنا خوش کنا دا ادا ہے کہ جاوید فرماش ہے جمعہ طرف آر خاص کر یکے منگل چندرہ سے فرماش ہے بازار با دمی سے نیا نیما دن سے جائے دن کی جو دن دے جائے سے
Sí, dale, vamos, vamos.